पिता को पुकारो, बदल जाएगी किस्मत हो, बदल जाएगी किस्मत बेसहारो। बिस्मिल्लाह الرحمن الرحيم چاہے کسی کا بیعت ہے تو وہ ساری بیعتیں میری طرف جاتی ہیں، کسی کا بیعت ہے تو مراد نہیں ہے میرا نہیں ہے، سارے سلسلے حضور غوث پاک کا اور پھر سارے سلسلے حضرت عمر سلسلے سے جاتے ہیں، اس لیے آپ نے فرمایا کہ وہ سارے میرے ہیں اور میں ہی کہہ رہا ہوں، یہ اگر دل میں میری محبت رکھ رہی تو میں نے گرنے نہیں دینا، چاہے مینار سے گرے چاہے گھوڑے سے گرے چاہے چھت سے گرے اور چاہے قیدر ہو اور میں آرام، کیونکہ میرا ادھر آنا چشم زدم سے ہوتا ہے، میرا ادھر آنا چشم زدم سے، مجھے کسی چیز پر بیٹھ کر نہیں آنا، بس جب کسی کو مجھے گزارا میں آ گیا، جس نے مجھے گزارا میں پہنچ گیا دے دیا کسی پر، اتنی عالیشان یا اللہ ہمیں جو جڑے گا ان کی توفیق عطا فرمانا، ان سے محبت عطا فرمانا، ان کی آواز سے محبت عطا فرمانا اور جو ان سے محبت کرتے ہیں ان سے محبت عطا فرمانا، یا اللہ ہمارے گھروں میں ہزاروں قسم بد نصیبی ہے، کسی کا گھر بد اتفاقی ہے، کسی کا گھر ناچاری ہے، کسی کا گھر جائیداد کی تقسیم کا مسئلہ ہے، کسی کا گھر گھر ہی نہیں ہوتا کرایہ لگا ہے اور ہر مہینے مال مکان میں خالی کرتا ہے، دن رات کرتا ہے مکان خالی کرتا ہے، تو بیچارے آ کر مجھے کیسے خالی کرتے ہیں، ہمارے پاس گھر کوئی نہیں ہے، ایسے لوگ جن کے پاس گھر نہیں ہے اور وہ کرائے پہ رہتے ہیں، یا اللہ نے اپنا گھر عطا کرتا، جن کے گھر میں بد اتفاقی جو پریشانی ہے ان کے گھروں کو نیکی والا سلوک والا کرتا، جن کے گھروں میں بھائی بھی رہتے ہیں انہیں آپس میں سلوک محبت عطا کرتا، جن گھروں میں یاد آ رہا دونوں جہانوں میں خوشیاں نہیں ہیں اپنے پیارے محبوب عبدالقادر جیلانی کے صدقے اور اپنے پیارے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے انہیں ہر طرح کی خوشیاں عطا، ہر طرح کی نعمت کے عطا، سب سے بڑی نعمت جو ہے اس کائنات میں وہ تندرستی ہے، یا اللہ جتنے لوگ یہاں ہیں میرے سے بے اگر وہ بیمار ہے اسے پتہ بھی نہیں میں بیمار ہوں اسے صحت کام رہا، کہ ایسے بھی ہیں جنہیں بڑا ٹھیک ٹھاک اچھا رہنا کھانا کھانے کو آ بھی ہے پتہ نہ لگی ہے کالی پتہ لگی ہے سر ڈاکٹر ٹیسٹ کرایا کچھ نکلا ہے، اس واسطے سارا مجھے اعلیٰ تندرستی دے بواسطہ عبدالقادر جیلانی بوسیلہ مسلسل، یہ بہت بڑے وسیلے ہیں، یا اللہ وسیلے جیسے کہ تمام بیماروں جو یہاں ہیں ان کے ملنے والے جو گھروں میں ہیں اور جو ساری کائنات میں ہم لوگوں کو دی ان سب بیماروں کو شفا دے، یا اللہ دونوں جہانوں کی بھلائیاں عطا ایسی بھلائیاں عطا فرما جس میں شرمندگی نہ ہو، جس میں ذلت نہ ہو، جس میں پریشانی نہ ہو، جس میں حادثہ نہ ہو، جس میں ایسا واقعہ گزری ہو جائے کہ آنے والی خوشی رک جائے گی تب رہے، جن کے گھروں میں کوئی شادی ہونے والی ان کے عزیز اقربات سارے سارے تندرست رہے اور خیر آفیت سے اس شادی میں شرکت کرے، اور بھی یا اللہ بے اولاد آئے جن کی اولاد نہیں ہوئی، یا اللہ اپنی اولاد کا دو ادنان رہے ایک ادنان میرے افتخار کا درد پتر ہے وہ بھی نیڑے نیڑے پتر ہونے والا ہے،
ਇੱਕ ਅਦਨਾਨ ਕਾਦਰੀ ਇਹਦਾ ਵੀ ਡੇਢ ਡੇਢ ਪੁੱਤਰ ਬਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਲਾ ਨਾਇਕ ਅਸਾਨੀ ਸੇ ਖੁਸ਼ ਸੂਬੀ ਸੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਪਤਾ ਅੱਜ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਹੈ ਆਸਦ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਖੜੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆਸਦ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਅੰਦਰ ਗਏ ਉਹਨੇ ਆਜ ਗਿਆਰਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਪੜੀ ਗਿਆ ਸ਼ਰੀਫ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੀਸਰਾ ਬੇਟਾ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਲੋਕ ਪੁੱਛੇ ਆਜ ਸੁਬਾ ਬੇਟਾ ਦਾ ਫਿਰ ਮੰਗਲ ਆ ਜਾਏਗਾ ਤੋ ਬੁੱਧ ਕੋ ਆ ਰਹੇ ਪਹਿਲੀ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਗਏ ਸੀ ਤੋ 10 ਦਿਨ ਦਾ ਕਾਫਲਾ ਹੈ 10 ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ 10 ਫਰਵਰੀ ਤੋ 11 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾ ਰਹੇ ਯਾ ਲਓ ਕਾਫਲਾ ਖੈਰ ਸੇ ਵਾਪਸ ਆਏ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਗਏ ਹੋਏ ਸਭ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੀ ਖੈਰ ਸੇ ਵਾਪਸ ਆਏ ਔਰ ਵਹਾਂ ਸੇ ਨੂਰ ਸੇ ਜੋੜੀਆਂ ਬਰਕਤ ਪਾਏ ਔਰ ਇੱਕ ਔਰ ਖੈਰ ਅਰਜ਼ ਹੈ ਯਾ ਲਓ ਇਸ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਪਰ ਜੋ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਹਨ ਫਿਰ ਸੇ ਜਾਣ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ ਜੋ ਅਭੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕੇ ਉਹਨੇ ਹਰ ਸਾਲ ਵਾਰ ਵਾਰ ਜਾਣਾ ਸੀ ਹਮਾਰਾ ਰਜ਼ਕ ਬੜਾਵੇ ਔਰ ਰਜ਼ਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਇਹ ਕਰਦੇ ਕਿ ਉਸ ਰਜ਼ਕ ਨੂੰ ਇਸ ਰਾਸਤੇ ਕਿਧਰ ਆਤੇ ਜਾਤੇ ਰਹੇ ਕਿਧਰ ਆਤੇ ਜਾਤੇ ਰਹੇ ਕਿਧਰ ਆਤੇ ਆਮੀਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਪੁਕਾਰੋ ਸ਼ਾਹ ਜੀਲਾਂ ਕੋ ਪੁਕਾਰੋ ਬਦਲ ਜਾਏਗੀ ਕਿਸਮਤ ਹੋ ਬਦਲ ਜਾਏਗੀ ਕਿਸਮਤ ਬੇ